وہ بھی تیرے نظر، ہم بھی زخموں کی اب دوا نہ کریں، اور یہ زکات حسن کا موسم ہے، یہ زکات حسن کا موسم ہے، سامنے آئیں اب چھپا نہ کریں، یہ زکات حسن کا موسم ہے، سامنے آئیں اب چھپا نہ کریں، اور کوئی جشتہ نہیں نگاہوں میں، کوئی جشتہ نہیں نگاہوں میں، کیا کریں ہم اگر وفا نہ کریں، کیسے رہے بھائی بڑھانے کے لیے آتے ہیں، میری تنہائی بڑھانے کے لیے آتے ہیں، دوست آتے ہیں تو جانے کے لیے آتے ہیں، میری تنہائی بڑھانے کے لیے آتے ہیں، دوست آتے ہیں تو جانے کے لیے آتے ہیں، اور ان گلی کوچوں میں اب کوئی نہیں ہے اپنا، ان گلی کوچوں میں اب کوئی نہیں ہے اپنا، ہم تو بس کال نبھانے کے لیے آتے ہیں، ان گلی کوچوں میں اب کوئی نہیں ہے اپنا، ہم تو بس کال نبھانے کے لیے آتے ہیں۔ آپ کی نظر حضور ایک شعر کر رہا ہوں، استاد شاعر ہیں آپ، یہ دعا ہے کوئی برباد نہ ہونے پائے، یہ دعا ہے کوئی برباد نہ ہونے پائے، لوگ تو جشن منانے کے لیے آتے ہیں، یہ دعا ہے کوئی برباد نہ ہونے پائے، لوگ تو جشن منانے کے لیے آتے ہیں۔ یہ تناظر میں ہے، پہلے 23 سال سے اس کے میں رہ رہا تھا اس ملک میں، آج تک میں نے عید نہیں کی تھی یہاں، عید اپنی اماں کے ساتھ ہی کیا کرتا تھا، کبھی بھی ایسا نہیں ہوا کہ بھی یہاں پر عید کی ہو۔ تو وہ جب نہیں رہی تو اس تناظر میں یہ شعر ہوا تھا، تجھ سے ملنے کے لیے پہلے یہاں آتے تھے، تجھ سے ملنے کے لیے پہلے یہاں آتے تھے، اور اب دیپ جلانے کے لیے آتے ہیں، اور کیسی تعبیر میاں ہم تو سارے ہی یہاں، کیسی تعبیر میاں ہم تو سارے ہی یہاں، بس فقط خواب دکھانے کے لیے آتے ہیں۔ اور لگتا ہے کہ یہ شب و روز سمجھ میں نہیں آتا شاہد، یہ شب و روز سمجھ میں نہیں آتا شاہد، کس کا احسان اٹھانے کے لیے آتے ہیں، یہ شب و روز سمجھ میں نہیں آتا شاہد، کس کا احسان اٹھانے کے لیے آتے ہیں۔ پھر سے درپیش یہ صورت نہیں ہونے والی، پھر سے درپیش یہ صورت نہیں ہونے والی، اور اب مجھے کوئی محبت نہیں ہونے والی، پھر سے درپیش یہ صورت نہیں ہونے والی، اور اب مجھے کوئی محبت نہیں ہونے والی، اور اب اگر لوٹ کے آؤ گے تو میں جانتا ہوں، اب اگر لوٹ کے آؤ گے تو میں جانتا ہوں، پہلے جیسی میری حالت نہیں ہونے والی، اب اگر لوٹ کے آؤ گے تو میں جانتا ہوں، پہلے جیسی میری حالت نہیں ہونے والی۔ دو تین شعر اور ہیں کہ بنا مطلب کسی ذرے کو تارا کون کرتا ہے، بنا مطلب کسی ذرے کو تارا کون کرتا ہے، منافع گر نہ ہو صاحب خسارہ کون کرتا ہے، منافع گر نہ ہو صاحب خسارہ کون کرتا ہے۔ اور شعر دیکھیں حضور، آپ کی حضور
آپ کی سماعت کی نظر ہے دانت کا کہ جب میں جب بھی سیپیاں چننے کسی ساحل پہ جاتا ہوں، میں جب بھی سیپیاں چننے کسی ساحل پہ جاتا ہوں، سمندر پار مجھ کو پکارا کون کرتا ہے؟ میں جب بھی سیپیاں چننے کسی ساحل پہ جاتا ہوں، سمندر پار مجھ کو پکارا کون کرتا ہے؟ میں شاہد کس طرح اس کے اتاروں گا یہ سب احسان، میں شاہد کس طرح اس کے اتاروں گا یہ سب احسان، میری خاطر یہ اتنا کچھ خدارا کون کرتا ہے؟ بہت شکریہ۔ ہر سمت مجھ کو درد کا دجلا دکھائی دے، ہر سمت مجھ کو درد کا دجلا دکھائی دے، ہر سمت مجھ کو درد کا دجلا دکھائی دے، پھر کربلا وقت کا چہرہ دکھائی دے، پھر کربلا وقت کا چہرہ دکھائی دے، جیسے قریب آئے تو صحرائے درد ہو، جیسے قریب آئے تو صحرائے درد ہو، جو دور سے نصیب کا دریا دکھائی دے، جو دور سے نصیب کا دریا دکھائی دے، جیسے قریب آئے تو صحرائے درد ہو، جو دور سے نصیب کا دریا دکھائی دے۔ اور غزل کا شعر ہے آپ کی نظر لیٹ آنے والوں کی، کہ لگتا ہے چھو رہا ہوں بدن اپنے یار کا، حضور لگتا ہے چھو رہا ہوں بدن اپنے یار کا، کیسا یہ پر یقین سا سپنا دکھائی دے، کیسا یہ پر یقین سا سپنا دکھائی دے، اور مایوس آسمان نہیں اب تک زمین سے، مایوس آسمان نہیں اب تک زمین سے، باطل نے جس کو مارا وہ زندہ دکھائی دے، باطل نے جس کو مارا وہ زندہ دکھائی دے۔ آپ کا شعر آپ کی نظر، بونوں نے مل کے آج کیا ہے یہ فیصلہ، کاٹو وہ سر جو اپنے سے اونچا دکھائی دے۔